کو سونے سے پہلے آخری کلام اور اپنے آپ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پناہ میں دینا۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا کہ تم جب سونے کا ارادہ کرو تو پہلے ایسے وضو کرو جیسے نماز کے لیے وضو کرتے ہو، اور پھر دائیں کروٹ پر لیٹ کر یوں دعا مانگو، اے اللہ میں نے اپنی ذات کو آپ کے حوالے کر دیا اور اپنے تمام کام آپ کے سپرد کر دیے، اور آپ ہی میرے حقیقی مددگار ہیں، اے اللہ آپ ہی سے امیدیں وابستہ ہیں اور آپ ہی کا خوف غالب ہے، مجھے نفع پہنچانے والا اور مجھے نقصان سے بچانے والا آپ کے علاوہ کوئی نہیں، میں ایمان لایا آپ کی اس کتاب پر جو آپ نے نازل فرمائی قرآن پاک، اور میں ایمان لاتا ہوں آپ کے اس رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہیں آپ نے مبعوث فرمایا، اور بس یہ تمہاری آخری بات ہونی چاہیے، اگر اس رات میں موت آ گئی تو تمہیں فطرت یعنی ایمان کی موت آئے گی۔